بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سندھ کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے یہ التجا کرتے ہیں کہ سب سے پہلے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. دوستو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں ٹویوٹا کرولا ایکس ایل آئی. دوستو یہ کنورٹ ہے جی ایل آئی میں اور اس کا جو ماڈل ہے وہ ہے 2010 ماڈل. دوستو اس کی اگر لوکیشن کی بات کی جائے تو یہ آپ کو کراچی ملتی ہے. ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر لکھا ہوا ہے, وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں. دوستو اگر گاڑی کی باہر سے حالت دیکھی جائے تو باہر سے جو اس کا کلر ہے وہ آپ کو بالکل شائننگ کلر میں یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے. بالکل بہترین کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے, آپ کے سامنے ہے, پکچر سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا. باہر سے ہلکی پلکی ٹچنگ کی وجہ سے اس کو شاور کیا گیا ہے. باقی 70-75% یہ گاڑی آپ کو جینون کلر میں ملتی ہے. سیل بائی سیل یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے, کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج نہیں ہے. اس کے علاوہ آپ کو اس میں برینڈ نیو ٹائر ملتے ہیں, الائے ریم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے ملتے ہیں. اندر اگر ڈش بورڈ کی بات کی جائے تو ڈش بورڈ آپ کے سامنے ہے, صاف ستھرا ڈش بورڈ آپ کو نظر آ رہا ہے. اس میں آپ کو ایل سی ڈی سکرین, بیک کیمرہ, ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی اس میں آپ کو اے سی اور ہیٹر بھی ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں. پاور ونڈو, پاور میرر, پاور سٹیرنگ یہ سارے آپشن آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں جس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. کاغذات کی اگر بات کی جائے تو کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں, کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اوریجنل فائل کے ساتھ آپ کو اس کا اوریجنل نمبر پلیٹ بھی مل جائے گا. 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بھی بے فکر ہو جانا چاہیے. انجن سے یہ گاڑی بالکل 100% اوکے ہے تو آپ کو انجن کے بارے میں بے فکر ہو جانا چاہیے. ابھی حال ہی میں انجن میں کام کروایا گیا ہے, آئل بھی چینج کروایا گیا ہے. اونر کا یہ دعویٰ ہے جب آپ خود بھی گاڑی کو وزٹ کریں تو اچھی طرح انجن سے آپ گاڑی کو چیک کر سکتے ہیں. اگر ڈیمانڈ کی بات کی جائے تو اونر کے مطابق جس کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 14,50,000 روپے. مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے, آپ بارگیننگ کے بعد اس میں مزید بھی کمی کروا سکتے ہیں. تو دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. چینل کو لازمی سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کو دبائے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. بہت بہت شکریہ, اللہ حافظ.